औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मोहम्मद अज़हर सलीम साहब के साथ। मैं अज़हर साहब से बात करने जा रहा हूं। दुनिया में जो हो रहा है वो तो हो रहा है, पाकिस्तान इंडिया का जो मामला है आपके सामने है। इमरान खान, क्या उनको भूल चुके हैं हम? क्या इमरान खान की कुंडली कुछ पावर दिखा रही है? क्या पीटीआई का कुछ बेहतरी नज़र आ रही है? क्या इमरान खान की रहाई नज़र आ रही है या इमरान खान की ये भी कैद लंबी है? अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाओ। अल्हम्दुलिल्लाह। सर, इमरान खान का जायचा, देखो इमरान खान का जायचा, वक्ती जायचा भी और वैसे जायचा भी। ठीक है, वक्ती जायचा कहते तो बना लेते हैं हम, ठीक है, और उसमें भी देख लेते हैं। ले जी, ऑनलाइन अब अदर साहब अपना खोलेंगे चीज़ें। हाँ देखिए, आपको याद होगा कि पहले भी मैंने आपको, अगर हम इंडिकेशन जब डिस्कशन की है, जब भी हमने डिस्कस की है, तो हमने मार्च से लेकर जून तक का जो टाइम था वो एक हमने टाइम दिया था कि इसमें कुछ ऐसी मूवमेंट होगी जहाँ पे खान को एक बड़ी रिलैक्सेशन मिल जाएगी, ठीक है। वो रिलैक्सेशन आगे चल के उसकी आज़ादी में भी कन्वर्ट हो सकती है, ठीक है, मतलब जो बाहर भी निकल सकता है जून से और पहले वहाँ पे, हाँ, और जो मतलब ये फेज़ है, इस पे जो डेवलपमेंट्स होंगी वो आगे लीड कर सकती हैं ऐसी मूवमेंट की तरफ, ऐसी चीज़ की तरफ जहाँ पे वो बाहर आ जाए, ठीक है। बिल्कुल डेफिनेटली अभी वक्ती जायचा भी यही चीज़ इंडिकेट कर रहा है कि वो जैसे ही ये जून स्टार्ट हो रहा है उसके प्लैनेट्स और स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं, ठीक है, उसका प्लानिटरी पोजीशन उसकी और स्ट्रॉन्ग हो रही है। तो डेफिनेटली चांस है उसमें कि वो बाहर आ जाएगा और पावर में आएगा। मतलब पावरफुल, मैं पहले भी ये बात करता हूँ कि मैं ये नहीं कहता कि वो गवर्नमेंट बना लेगा, लेकिन किंग मेकर की तरह जो पीछे बैक एंड पे जो जिस तरह एक रूलिंग अथॉरिटी जो होती है बेसिकली वो उसी की बनेगी आगे चल के। क्या मियां नवाज शरीफ की तरह बिल्कुल साइलेंट तो नहीं हो जाएंगे मियां नवाज शरीफ? नहीं, साइलेंट कुछ नहीं। मैंने वही बात की कि खान का देखो, थोड़ा सा ना हम इसको बड़े स्पेक्ट्रम पे देखो, ठीक है। हम सिर्फ खान को नहीं देखते, हमारे लिए पाकिस्तान का जायचा, पाकिस्तान, फिर उसके अंदर क्या कुछ होने जा रहा है, उसमें खान फिट कहाँ पे फिट होता है, बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान का जायचा मैंने पहले डिस्कस किया कि जो 2026 से टाइम पीरियड जो है, 26 का जो पीरियड है, वहाँ पे मेजर रूलिंग शिफ्ट आने के चांसेस हैं, रूलिंग सिस्टम चेंज होने के चांसेस हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं, ठीक है। चांसेस तो मैं बात कर रहा हूँ ना, वैसे हम जब आपस में बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि हाँ यहाँ पे ये चीज़ एक चेंज होने जा रही है, ठीक है। तो अब वही बात है, अगर उसमें अगर खान के जायचे को फिट किया जाए तो खान का जायचा उस चीज़ के साथ मैच कर रहा है, ठीक है। वहाँ पे जो मेजर जो शिफ्ट आएगा उसमें खान को एक बड़ी स्ट्रॉन्ग पावर मिलेगी, ठीक है, और आपका रूलिंग सिस्टम बहुत तरीके से चेंज होगा। अभी जिस तरह हम लास्ट अगर हम बात कर रहे थे जो इंडिया के जायचे की, जब जो रनर्स की ट्रांजिट की, ठीक है, तो इसी तरह पाकिस्तान के जायचे में भी ये 2-2.5 साल पहले ये चीज़ गुजर चुकी हुई है। जब ये 2-2.5 साल पहले चीज़ गुजरी, आप खुद देखो कि पाकिस्तान के अंदर अवेयरनेस कितनी आई। 2022 के बाद से जब ये फेज़ गुजरा, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर पब्लिक के अंदर अवेयरनेस कितनी आई, पब्लिक के अंदर ये जो हमारा रूलिंग सिस्टम है कितना एक्सपोज हुआ, ठीक है। यही चीज़ बात है कि आगे इंडिया में भी ये चीज़ होने जा रही है, ठीक है। तो उनका भी रूलिंग सिस्टम जो है एक्सपोज होने जा रहा है, ठीक है। उनके करप्शन के केसेस सामने आएंगे, उनके और बहुत सारे चीज़ें ऐसी सामने आएंगी जहाँ पे प्रॉब्लम उनको फेस करनी पड़ेगी। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ फेस गुजर चुका हुआ है और पाकिस्तान अब उससे अब मेच्योरिटी की तरफ जा रहा है। अब वो जैसे ही 2025-26 के एस्पेक्ट्स जो बनने हैं, ठीक है, उसके बाद जब ये रूलिंग सिस्टम चेंज होगा तो एक बड़ी मेजर चेंजेस हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और इंक्लूड डेफिनेटली उस मेजर चेंजेस में खान का एक बड़ा मेजर रोल होगा। 2.5 जून में है या अगर फेज़ हम डिवाइड कर लें? देखो मैंने बताया कि मार्च से लेके जून तक का एक फेज़ था जहाँ पे खान के लिए एक सिचुएशन ऐसी डेवलप होनी है जहाँ जिसकी बेस के ऊपर उसको आगे रिलैक्सेशन मिलनी है, ठीक है। ये रिलैक्सेशन जून में भी मिल सकती है और थोड़ा सा आगे पीछे टाइम भी उसमें हो सकता है, ठीक है। 30 जून तक आप कह रहे हैं कि ये चार्ट है, अभी बता रहे हैं ये मतलब यहाँ पे आप ये समझ लो कि इस वक्त हम मई ख़त्म होने वाला है हमारा, ठीक है। यहाँ पे वो चीज़ों की ग्राउंड बन चुकी हुई है इस वक्त, ठीक है। जो रिलैक्सेशन खान को मिलनी है उसकी ग्राउंड बन चुकी है, आगे उसकी एग्जीक्यूशन होनी बाकी है बस। आपको जायचे को अगर अंदरूनी घरों में जाएँ, कोई मज़ाकरात, कोई डायलॉग या कोई कैद? देखो मैंने बताया नहीं, कैद तो अब उसके जिस तरह मैंने अभी भी बताया वक्ती जायचे से जिस तरह आपने कहा उसका देखने के लिए, तो जून के बाद प्लानट उसका स्ट्रॉन्ग हो रहा है, ठीक है। जून के बाद खान की जो प्लानिटरी पोजीशन है वो स्ट्रॉन्ग हो रही है। जब वो स्ट्रॉन्ग हो रही है तो डेफिनेटली उसके अंदर चीज़ें उसकी कैद तो इंडिकेट नहीं होती।
قید اچھا انڈیکیٹ نہیں ہوتی نہیں ہوتی اس یعنی کہ چیزیں اسٹرانگ ہیں اور قید انڈیکیٹ مطلب ایسا سیناریو بن جائے گا کہ وہ باہر نکل آئے گا اور چیزیں چلنی شروع ہو جائیں گی اس کی فیور میں. یہ اس وقت ماحول بنا ہوا ہے جی صاحب کے نا. سر پی ٹی آئی کے معاملات کیسے دیکھ رہے ہیں اوورآل؟ دیکھو پی ٹی آئی کا تو پھر وہی بات ہے, میں بار بار میں کہتا رہا ہوں آپ کو جب بھی آپ کے ساتھ پروگرام کیا کہ پی ٹی آئی کو آج تک بینیفٹ ملا ہے دوسروں کی غلطیوں کا. ٹھیک ہے, دوسروں نے غلطیاں کی ہیں اور اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو ملتا رہا ہے. پی ٹی آئی کے اپنے اندر اگر دیکھا جائے تو کچھ ایسی چیز نہیں ہے سوائے ایک خان کے کہ کوئی اس میں پی ٹی آئی کو کوئی چیز پرومیننٹ کرے اس میں. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی کے ذائچے میں جس طرح کے انٹرنل کنفلکٹس ہیں پی ٹی آئی کے اندر وہی انڈیکیٹ ہوتے ہیں, وہی پرابلمز انڈیکیٹ ہوتی ہیں. ایک جو چیز اس میں سب سے پاورفل ہے وہ اس کا لیڈر ہے. ٹھیک ہے, جو کہ اگر اس کو لیڈر کو علیحدہ بھی کر دیا جائے تو بھی بہت پازیٹیو ہے. میں تو بلکہ ایک لاسٹ ٹائم ایک اور دوست تھے ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو میں نے تو یہ کہا تھا کہ جو سچویشن ہے اس وقت اس میں کچھ ایسا سیٹ اپ بننا چاہیے یا کچھ ایسی چیز ہونی چاہیے کہ جہاں پہ خان کی آپ دیکھ لو کمیونیکیشن بہت اسٹرانگ ہے. ٹھیک ہے, خان میسیج ڈلیوری بہت اچھی کرتا ہے, خان کا ویژن بہت اسٹرانگ ہے. ٹھیک ہے, خان کا ویژن ہو, دوسرے لوگ مل کے ایک سیٹ اپ بنائیں, سارے لوگ مل کے ایک ایسا سیٹ اپ بنائیں جو کہ ملک کو آگے کی طرف لے کے چلے. ٹھیک ہے, تو وہ بہت بہتر ہو سکتا ہے. اب وہی بات ہے نا کہ اب ہم بات تو کر چکے ہیں, کئی دفعہ یہ بات کر چکے ہیں 2026 میں رولنگ سسٹم چینج ہونے جا رہا ہے. اب وہ سیٹ اپ کس طرح کا آتا ہے یہ تو ہمیں وقت ہی بتائے گا. ٹھیک ہے, وہ سیٹ اپ ایک مل جل کا سیٹ اپ بنے گا, ایک کلین سیٹ اپ بنے گا اور پاکستان کی بہتری کی طرف لے کے جائے گا. کس طرح کا سیٹ اپ بنتا ہے یہ وقت بتائے گا. خان کو ابھی بھی دھوکے ملیں گے؟ دیکھو اس کو ان دھوکوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر اس کی ذات کی ہم بات کریں نا تو کسی کو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آج تک آپ دیکھ لو کہ جس نے بھی اس کو دھوکہ دیا وہ خود کہیں کا نہیں رہا. پریکٹیکلی تو ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, تو کیوں اب یہی بات ہے کہ اس کا اپنا ذائچہ اتنا اسٹرانگ ہے کہ جو اس کے ساتھ جڑتا ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو اس سے الگ ہوتا ہے وہ آؤٹ ہو جاتا ہے. خان کے بچوں کی کوئی انٹری دیکھ رہے ہیں؟ انٹرویو دیا نہیں, پالیٹکس میں کوئی انٹری نہیں دیکھ رہا میں ان کی. کیونکہ بڑی کلیئر چیز ہے کہ اس کی فیملی میں سے کوئی میجر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کی پالیٹکس میں, کیونکہ ان کے انٹرویو کے بعد امیڈیٹ فیملی میں سے تو کوئی نہیں آتا. کوئی نہیں. اچھا, علیمہ خان کے بارے میں کہا جا رہا ہے جی پارٹی کو ٹیک اوور کر رہی ہیں, نقصان پہنچا رہی ہیں, ان کا اگر آپ دیکھو یہ پھر وہی بات ہے کہ میں نے آپ کو بڑے کلیئرلی بتا دیا کہ اس کی امیڈیٹ فیملی میں سے تو کوئی نہیں آتا نظر آتا مجھے. ٹھیک ہے, اور پھر وہی یہ بات بھی ایک ذہن میں رکھ لو کہ پی ٹی آئی اگر آپ پارٹی کی بات کر رہے ہو پی ٹی آئی کی تو پی ٹی آئی کا وجود خان کے ساتھ ہے, خان کے بغیر پی ٹی آئی کچھ نہیں ہے. پیغام کیا ہے؟ پیغام کیا ہے؟ پیغام پاکستان کے لیے, پی ٹی آئی کے لیے پیغام پاکستان کے لیے تو پیغام ہے, پی ٹی آئی کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ بہت سارے لوگ ایسے بیٹھے ہیں جو صرف اپنی مرضی کرنا چاہتے ہیں, سنتے نہیں. ہاں سنتے نہیں کرتے, پیغام کا فائدہ ہاں, اس لیے ان کے پیغام کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہر ایک اپنی اور ریٹ ریس لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو پاکستان کے لیے یہی ہے کہ یہ ٹائم ہے ہمارے لیے اس وقت کہ ہم اپنی گروتھ کے اوپر کام کرنے کی سوچیں. یہ جو اس وقت پوری دنیا میں ایک ریولوشن آ رہی ہے, پوری دنیا میں جو چیزیں آ رہی ہیں پاکستان کے ذائچے میں, جس طرح میں نے پہلے بھی میں پلوٹو کا ذکر کرتا ہوں بار بار. ٹھیک ہے, پلوٹو جب ایم سی کے اوپر آتا ہے نا 10th ہاؤس کے کسپ کے اوپر, 10th ہاؤس ہوتا ہے آپ کا بزنس, آپ کا کیریئر, آپ کی ریپوٹیشن. ٹھیک ہے, ان چیزوں سے ریلیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی گورنمنٹ کو بھی. ٹھیک ہے, تو اسی طرح ساتھ ساتھ جو ہے نا پلوٹو کیونکہ ایکویریس کے اندر ہے وہ ٹیکنالوجی کی کو بھی لے کے آتا ہے. پاکستان کا بنا ہوا ہے, ہاں پیسہ چار ٹیکنالوجی آ رہی ہے, ٹیکنالوجی کو بھی لے کے آتا ہے. ٹھیک ہے, ٹیکنالوجیکل انفلوئنسز جو ہے نا وہ بھی لے کے آتا ہے. اب آپ دیکھو پاکستان نے انڈیا کے ساتھ جو کچھ کیا سارا ٹیکنالوجی بیس کے اوپر کیا نا, اور پوری دنیا پریشان ہو گئی کہ یہ ٹیکنالوجی پہلی دفعہ دنیا میں یوز ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, یہی ٹائم ہے پاکستان کا کہ اپنے آپ کو ایک پراپر شفٹ کی طرف لے کے جائیں. ٹھیک ہے, ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کی طرف لے کے جائیں. بزنس کو تھوڑا سا میں پھر بھی کہوں گا کہ میں خود بھی بزنس مین ہوں, آئی ٹی سے ریلیٹڈ کام کرتے ہیں, تو وہ فیلڈ کو تھوڑا سا نا اوپن کریں, کچھ چیزوں کو اوپن کریں. تھوڑا سا گورنمنٹ کو بھی چاہیے تاکہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں جو اچھے مائنڈز ہیں, ٹھیک ہے آپ کے پاس بھی بہت اچھے مائنڈز ہیں ماشاء اللہ, ایسے مائنڈز ہیں کہ انہوں نے سسٹم ہیک کر لیا, سارا سسٹم ہیک کر لیا. اور بھی پاکستان میں بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن تک شاید آپ کا ایکسیس نہیں ہے یا ان کے پاس آپ تک کا ایکسیس نہیں ہے, لیکن وہ بزنس کمیونٹی میں انٹر ہو کے بہت فائدے پہنچا سکتے ہیں. حکومت کے لیے یہ پیغام ہے, راستے کھول دیں, ساری ہرڈلز ہٹا دیں,
کیونکہ ہڈز اگر کوئی نقصان ہوگا تو اس کے ساتھ ساتھ فائدہ بھی ہوگا. جتنی ٹیکنالوجی جتنی چیزیں آئیں گی یہ پاکستان کا ذائچہ ایسے بلندی والی پرواز جس طرح ہمارے اڑیں جہاز یہی پرواز پاکستان کے اب ذائچہ بتا رہا ہے. یہ ذائچہ عادل صاحب نے بتا دیا. اگر کوئی حکومت کا صاحب دیکھ رہا ہے تو یقینی طور پہ کوشش کریں اب کھول دیں سارا کچھ اور آنے دیں جو آتا ہے. یقینی طور پہ یہ پاکستان کا ٹائم بنا ہوا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹائم کو ہم کیش کریں گے اور اپنی نسلوں کو سنبھالیں گے. عاطف مجید اور محمد عزیز صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.